عقبہ ہے ان کے ہاتھ میں، دنیا ہے ان کے ہاتھ میں، عقبہ ہے ان کے ہاتھ میں، محشر میں دیکھ لو گے تم، محشر میں دیکھ لو گے تم کیا کیا ہے ان کے ہاتھ میں، جب آقا چاہے صبح ہو، جب آقا چاہے شام ہو، جب آقا چاہے صبح ہو، جب آقا چاہے شام ہو، جب آقا چاہے صبح ہو، جب آقا چاہے شام ہو، سورج ہے ان کے ہاتھ میں، سورج ہے ان کے ہاتھ میں، چندا ہے ان کے ہاتھ میں، محشر میں دیکھ لو گے تم کیا کیا ہے ان کے ہاتھ میں، فدا کم یا رسول اللہ، فدا کم یا حبیب اللہ، فدا کم یا رسول اللہ، فدا کم یا حبیب اللہ. یہ شعر بطور خاص ہے کہ جس جانب رخ آقا کرے، جس جانب رخ آقا کرے، رخ جس سے چاہے پھیر لے، جس جانب رخ آقا کرے، رخ جس سے چاہے پھیر لے، جس جانب رخ آقا کرے، رخ جس سے چاہے پھیر لے، ارے اقصا ہے ان کے ہاتھ میں، اقصا ہے ان کے ہاتھ میں، کعبہ ہے ان کے ہاتھ میں، محشر میں دیکھ لو گے تم کیا کیا ہے ان کے ہاتھ میں، فدا کم یا رسول اللہ، فدا کم یا حبیب اللہ، فدا کم یا رسول اللہ، فدا کم یا حبیب اللہ. ارے باندھے ہیں پتھر پیٹ پہ، باندھے ہیں پتھر پیٹ پہ، پھر بھی یہ حق ہے دوستوں، باندھے ہیں پتھر پیٹ پہ، پھر بھی یہ حق ہے دوستوں، باندھے ہیں پتھر پیٹ پہ، پھر بھی یہ حق ہے دوستوں، پانی ہے ان کے ہاتھ میں، پانی ہے ان کے ہاتھ میں، دانا ہے ان کے ہاتھ میں، محشر میں دیکھ لو گے تم کیا کیا ہے ان کے ہاتھ میں، فدا کم یا رسول اللہ، فدا کم یا حبیب اللہ، فدا کم یا نبی اللہ، فدا کم یا حبیب اللہ. اور حاضر ہے دل میں جام وہ، حاضر ہے دل میں جام وہ، ناظر ہیں دو جہاں میں وہ، حاضر ہیں دل میں جام وہ، ناظر ہیں دو جہاں میں وہ، حاضر ہے دل میں جام وہ، ناظر ہیں دو جہاں میں وہ، جلوہ ہے ان کے ہاتھ میں، جلوہ ہے ان کے ہاتھ میں، پردہ ہے ان کے ہاتھ میں، دیکھ لو گے تم کیا کیا ہے ان کے ہاتھ میں، فدا کم یا رسول اللہ، فدا کم یا حبیب اللہ، فدا کم یا رسول اللہ، فدا کم یا حبیب اللہ. مختارِ
कायनात है, जो चाहो उनसे मांग लो, मुख्तारे कायनात है, जो चाहो उनसे मांग लो, मुख्तारे कायनात है, जो चाहो उनसे मांग लो। अल्लाह सारी नेमतें, अल्लाह सारी नेमतें देता है उनके हाथ में, یہ منقبت کے اندر شعر ہے کہ نسبت سے ان کی غوث بھی, نسبت سے ان کی غوث بھی اتنی بلندیوں پہ ہے, نسبت سے ان کی غوث بھی اتنی بلندیوں پہ ہے, نسبت سے ان کی غوث بھی اتنی بلندیوں پہ ہے کہ رائی کے دانے کی طرح, رائی کے دانے کی طرح دنیا ہے ان کے ہاتھ میں, محشر پہ دیکھ لو گے تم کیا کیا ہے ان کے ہاتھ میں, فدا کم یا رسول اللہ, فدا کم یا حبیب اللہ, فدا کم یا رسول اللہ, فدا کم یا حبیب اللہ. اور آخری شعر ہے کہ قسمت کی ان کی دوستوں, قسمت کی ان کی دوستوں حوریں بلائیں کیوں نہ لیں, قسمت کی ان کی دوستوں حوریں بلائیں کیوں نہ لیں, قسمت کی ان کی دوستوں حوریں بلائیں کیوں نہ لیں. ارے ان کے حضور آ کے جو, ان کے حضور آ کے جو بکتا ہے ان کے ہاتھ میں, دیکھ لو گے تم کیا کیا ہے ان کے ہاتھ میں, فدا کم یا رسول اللہ, فدا کم یا حبیب اللہ, فدا کم یا رسول اللہ, فدا کم یا حبیب اللہ. آدائے دین کا خوف کیا, آدائے دین enemies of دین, enemies of religion, آدائے دین کا خوف کیا اور حاسدین کی فکر کیا, آدائے دین کا خوف کیا اور حاسدین کی فکر کیا, آدائے دین کا خوف کیا اور حاسدین کی فکر کیا, جب نور اپنی زندگی, جب نور اپنی زندگی جیتا ہے ان کے ہاتھ میں, محشر میں دیکھ لو گے تم کیا کیا ہے ان کے ہاتھ میں. سبحان اللہ.